الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما حاجی غلام یاسین بن حاجی سلیمان، کیا آپ کو آسیہ بنت حاجی حسان نے اپنے نکاح کا مطلق وکیل کیا ہے؟ جی آپ مجھے حاجی علی آسیہ بنت حاجی حسان کے نکاح کا وکیل کرتے جی امیر علیہ السنت سے عرض کروں گا کہ ہمیں تجدید ایمان اور توبہ بھی کرا دیں، سارے عیسائی بھائی تجدید ایمان کریں، یعنی احتیاط کرتے رہنا چاہیے۔ قادری عطا کے سلسلے میں مرید سلام سے مدد حاصل ہے۔